کی قبول ہوتی ہے نا, تو دعا کس کی قبول نہیں ہوتی, یعنی کچھ ایسے اعمال کرنے سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. اس میں سے سب سے پہلا ہے جو حرام کھاتے, جس کے گھر میں حرام کمائی سے جو بھی کھایا جاتا ہے اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. اور آج ہمارے ماحول میں ہم دیکھتے ہیں ہماری مائیں, ہماری بہنیں, ہماری بیویاں, ہماری امت کی مائیں کیا کر رہی ہیں, اپنے شوہر سے, اپنے والد سے, اپنے بھائی سے ہر چیز کی خواہشات کر رہی ہے کہ ہمیں یہ چاہیے, وہ چاہیے, اور بہت مجبور کر دے رہے ہیں انہیں, جس کی وجہ سے وہ لوگ کیا کر رہے, یہاں وہاں سے کما کر لا رہے اور ہماری خواہشات کو پوری کر رہے. میری ماں اور بہنوں, حلال کمائی بہت مشکل ہے, حرام چیزیں بہت آسان ہیں. اگر آپ کی ضد کی وجہ سے اگر وہ کسی حرام میں مبتلا ہو گئے تو پھر آپ کی دعائیں, آپ کا کوئی بھی عمل اللہ قبول نہیں کریں گا, نعوذ باللہ, اللہ نہ کرے. ہم کیا کرتی ہیں, ضد کرتی ہیں, دس تولے کا ہار ہونا تو اب بھی چھونا, ورنہ کھانا نہیں بناتے, بات نہیں کرتے, امی کے گھر کو چلے جاتے, یہ سب چیزیں ہم لوگ کرتے ہیں. کیا یہ درست عمل ہے؟ میری بہنوں مجھے بتائیں, یہ ہرگز درست عمل نہیں ہے. جو حرام کھاتے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول نہیں کرتا. اسی طرح جو ریاکاری کرتے ہیں نا, آج چھوٹی چھوٹی چیزوں پر ایک دوسرے کو دکھاوا کر رہے ہیں ہم لوگ, جو ریاکاری کرتے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول نہیں کرتا. اور جو لڑائی اور جھگڑا کرتے اللہ ان کی بھی دعاؤں کو قبول نہیں کرتا. ہم جانتے, ہم دیکھتے ایک دوسرے میں کوئی لڑ رہا ہے تو ہم لوگ کیا کرتے, جا کے ہر مرچ مسالہ لگا دیتے ہے نا, اور جا کے بات کو بڑھا دیتے جس سے لڑائی بڑھ جاتی, یا پھر ہماری وجہ سے لڑائی شروع ہو جاتی, ہم اس کو ختم نہیں کرتے, لمبا کھینچتے ابھی اور بڑھاتے, لیکن ختم کریں گے یہ نہیں سوچتے. یاد رکھے میری بہنوں, جو لڑائی کرتے انہیں ان کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا, اور زانی کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا. اسی طرح اس قوم کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا جو اچھائی کا حکم دینا بند کر دے, جو اچھائی کا حکم نہ دیں. اچھائی کا حکم دینا مطلب وہ کام تو علماؤں کا ہے, عالم دین کا ہے, جو مکمل دین کا علم حاصل کرے ان کا ہے, حافظوں کا ہے. ہمارے پاس یہی خیال ہے نا, ہم یہی سوچتے ہیں نا. یاد رکھے میری بہنوں, جو اچھائی کا حکم نہیں دیتے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول نہیں کرتا. ہم اکثر دیکھتے ہیں, ہمارے گھر میں دیکھتے ہیں, ہمارے پڑوس میں دیکھتے ہیں, ہم کہیں فنکشنز میں جاتے ہیں, ہم کہیں ہمارے رشتہ داروں کے پاس جاتے ہیں, تو وہاں پر بے شمار گناہ ہوتے رہتے ہیں, لیکن ہم کیا کرتے, ہم بولتے نہیں, ہم کو کیا کرنا ہے, ان کی مرضی, کہ تبھی وہ لوگ نہیں سمجھاتے, انہوں نہیں سمجھتے. ہم بولتے ہی نہیں, خالی اپنے مائنڈ سے بنا لیتے کہ انہوں نہیں سنتے. بول کے دیکھیں آپ کبھی, کوشش کریں, نہیں کرتے ہم لوگ, یہ کام ہمارا نہیں ہے سوچتے. یاد رکھیے, اگر آپ کوئی گناہ یا کوئی غلط کام دیکھے تو اس وقت آپ کو انہیں اچھائی کا حکم دینا ہے اور برائی سے روکنا ہے. اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو آپ کی دعائیں قبول نہیں.